آیت اللہ الاعظم مجدد شیرازی کے فرزند تھے، ظاہراً دوسرے نمبر پہ یہ فرزند تھے آپ کے، جو فرزند تھے دوسرے نمبر پہ فرزند علی آغا شیرازی تھے، حضرت آیت اللہ الاعظم سید علی آغا شیرازی علیہ رحمت و رضوان کے حوالے سے ہیں جی. لہٰذا ان کے حوالے سے سب سے پہلے ایک مختصر خاکہ ان کی زندگی کا، کہ ایک مختصر ہی زندگی ہے صرف. انقلاب کبیر کے بعد عراق کی قیادت آپ کے حوالے کی جا رہی تھی، بالکل مرجعیت اور فقاہت کا زمینہ آپ کے لیے ہموار تھا، اس کے باوجود آپ نے ان چیزوں کو پسند نہیں کیا. 1338 ہجری میں انہوں نے نجف میں دوبارہ مستقل قیام فرمایا اور اس کے بعد 1338 سے لے کر اپنی رحلت تک، یعنی تقریباً 17 سال کنٹینیو نجف میں رہے.